چیف آڈیٹر روزنامہ خبریں پیمبر ناصر خٹ سر چیف ایڈیٹر روزنامہ خبریں پیمبر مہمان گرامی نیز آبادی ایک بہت اچھی گیم ہے نوجوانہ دی گیم ہے بڑی دلیری دی گیم ہے ایک کام عمر سوار اس میں میچ دے وچ اس حصہ لیا ہے سٹوڈنٹ رائیڈر نے ان واسطے خصوصی انعام تو نوازیا جا رہا ہے تاڑیاں دوسرے ینگ رائیڈر جناب چودھری شہر یار اصغر مکیانا چودھری شہر یار اصغر مکیانا کنٹرولر بھائی جنگ بیسٹ رائیڈر چودھری شہر یار اصغر مکیانا زندہ باد زوردار تالیاں جی اور ایک سپیشل انعام ہے پنجاب دے ہر میلے منڈی تے اسی یہ گزارش کرنے ہاں کہ چودھری عمر فاروق پنجاب پولیس مکیانا گجرات اس دے نال ہی چودھری حق نواز صاحب فخر پیمبر شمالی ریل کلاب راہ چھڈو لو درو کسے کیمرے مین دا ہے ٹیبل دے تلے بیگ پیا ہے اپنا چک لو مار عمر یار گتارا صاحب اس میلے دے بنا سوار انہاں واسطے 10,000 روپیہ نقد مندا من جانب چودھری حق نواز فخر پیمبر شیر پیمبر نہیں مہمان جیبا بھر کے آنے پتا مکیانے جا رہے ہیں پھر مبارک بات پیش کر رہے اور زوردار تالیاں دی اس لالی تقسیم انعامات دا سلسلہ اختتام پذیر ہویا اہل اللہ حافظ صافی بھائی ہے ذرا پیپر واپس کرو جی جی گولڈ میڈل ان بدست جناب چودھری ماجد مکیانا صاحب آپ نے دست مبارک لگا پہلا میڈل وصول کر کے جناب چودھری شہزاد مکیانا شہزاد مکیانا تشریف لانا اور اپنا میڈل وصول کرن حاجی خان محمد چیئرمین صاحب تشریف لو جی چلو کوئی نہیں لو جی حاجی صاحب حاجی صاحب سامنے بھائی زوردار تالیاں دوسرا میڈل وصول کرن کے جناب محمد زبیر مکیانا محمد زبیر مکیانا بہت خوب اور انہوں بعد میں درخواست کروں گا نظر آ رہا جی نظر آ رہا اچھا ٹھیک ہے اچھا میڈیا لے کور کر رہا ہے نہیں صافی بڑی شہر صافی صاحب تو بعد جناب چودھری وحید لیا قدمہ کیانا چودھری وحید لیا قدمہ ویری گوڈ یہ کسی بول لیے چاہوں دا ہے دیجے صاحب باجی باہ آنجی بھائی چلو کھوڑا چر جاندہ خیر ہے میڈل تا مل گیا بلاو جی نمسر صاحب نو کمپیرر سر
جی بسم اللہ ہاں جی بھائی جی سر سامنے دیکھیے ادھر پاکستان زندہ باد چوہدری اورنگزیب صاحب تشریف لے جی حاجی خان محمد چیئرمین صاحب سٹیج تے تشریف لے آن چوہدری اورنگزیب صاحب نو درخواست ایک تشریف بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین تھوڑا سیدھا ہو جاؤ باجی بھائیو بزرگو دوستو کہ ایتھے اللہ سبحانہ و تعالی آخرت دی پوری دی پوری کامیابی اپنے دین اور جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دے طریقے چ تو یہی گزارش ہے کہ تمام بھائی او اس دین نو سہن دی ایدے تے چلن دی اور ایدے تے عمل پیرا کرن دی نیت فرمان اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ و صحبہ وسلم اللہم ربنا ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميدان سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين